पाकिस्तान को दहशतगर्दी का मरकज करार देना हकायक के मुनाफी है। तर्जुमान अफवाज पाकिस्तान का भारतीय आर्मी चीफ के मन घड़त बयान पर मुंह तोड़ जवाब। कहा, दहशतगर्दी की सरपरस्ती का इल्जाम दोगली पॉलिसी का मुंह बोलता सबूत है। भारतीय आर्मी चीफ के बयानात सियासी मकासद के तहत दिए गए। दुनिया भारतीय क़यादत के मुस्लिम कुश हिंदुत्व नजरियात से बखूबी वाकिफ है। भारत में अक़लियतों पर जुल्म और नफरत अंगेज बयानिए आलमी बरादरी समेत सब पर अय्या हैं। भारतीय आर्मी चीफ मकबूजा कश्मीर में बदतरीन जुल्म सितम का मुजाहरा कर चुके हैं। पाकिस्तान पर दहशतगर्दी के इल्जामात लगाने के बजाय जमीनी हकायक को तस्लीम किया जाए। भारतीय आर्मी चीफ भूल गए उनका फौजी अफसर पाकिस्तान में दहशतगर्दी करते रंगे हाथों पकड़ा गया था। कौमी असम्बली में तहरीक इंसाफ के अरकान का हंगामा। चीफ व्हिप आमिर डोगर की नुक्ता एतराज पर बोलने की कोशिश। स्पीकर का फ्लोर देने से इनकार। कहा, अपोजिशन अवाम की सियासत नहीं करना चाहती, किसी दबाव में आकर कार्रवाई नहीं चलाऊंगा। वक्फा सवालात के दौरान नुक्ता एतराज पर बात करने नहीं दूंगा। पीटीआई के तमाम अरकान का वॉकआउट। पीपी रुकन आगा रफीउल्लाह ने कहा, ऐसी अपोजिशन पार्लियामेंट के लिए खतरा है। अपोजिशन के साथ हुकूमत भी नालायक है। वजीर कानून आजम नजीर तारड़ बोले, मैंने तो तफसीली जवाब दिया मगर आगा रफीउल्लाह ने हुकूमत को भी रगड़ दिया। हमें चोर चोर कहा, खा गए, लूट के ले गए, बहतान लगाए, सबूत एक ना दिया। हमने तो सब जवाब दिए लेकिन अपनी बारी आई तो छुप गए। कहते हैं अदालत ही नहीं आना। सवाल ये नहीं इस्लामिक यूनिवर्सिटी क्यों बनाई, सवाल ये है कैसे बनाई गई। 190 मिलियन कहां गया, इसका जवाब दो, कल घर चले जाओ। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की बानी पीटीआई पर शदीद तनकीद। कहा, कल ये सुनकर बड़ी हैरानी हुई जब कहा यूनिवर्सिटी सीरतुन नबी पर बनी हुई है। उसको बंद करना चाहते हैं। यूनिवर्सिटी का तो केस ही नहीं, किसी के जाती पैसे आए, आपने बंद लिफाफे का काबीना से मंजूर कराए, बदले में बनी गाला में जमीन और हीरे की अंगूठियां ली। चीफ चीख कर कहने से जुर्म साबित नहीं हो जाता। अली जफर का सेनेट में इजहार ख्याल। कहा, जिन्हें हुकूमत ने ओपन एंड शट केस कहा, उन ओपन एंड शट केसों को अदालत ने शट कर दिया। एनसीए ने 190 मिलियन पाउंड मुंजमद की और फैसला किया ये पैसे जुर्म के नहीं, इसलिए पैसा वापस कर दिया जाए। हुकूमत अदालतों के जरिए बानी पीटीआई को अंदर रखना चाहती है। एनआरओ नहीं, अलकादिर केस में इंसाफ लेकर ही रहेंगे। मुज़ाकरात से इसका कोई ताल्लुक नहीं। पीटीआई और हुकूमती मुज़ाकराती कमेटियों का तीसरा इजलास कल होगा। कमेटी अरकान को नोटिस जारी। सेनेटर इरफान सदीकी कहते हैं, पीटीआई के तहरीरी मुतालबात क़यादत के सामने लेकर जाएंगे। सियासत में नशेबो फराज आते रहते हैं। पीटीआई जिस मरहले में है कब तक निकलेगी ये तो वक्त ही बताएगा। बैरिस्टर गौहर का कहना है, हुकूमत नेक नियति से बैठे तो तमाम मसाइल का हल निकाल सकती है। उम्मीद है मुज़ाकरात जल्द मुकम्मल होंगे और कोई खुशखबरी आएगी। सलमान अकरम राजा का कहना है, कल अपने मुतालिबात तहरीरी तौर पर पेश कर देंगे। हुकूमत की मर्जी है वो मुज़ाकरात को आगे बढ़ाना चाहती है या नहीं। ये दूसरा इलेक्शन है जिसको अवाम का एतमाद हासिल नहीं। धांधली ज़दा इलेक्शन की गुंजाइश नहीं। मसाइल मुज़ाकरात से ही हल होते हैं, लेकिन हमें मालूम नहीं कि पीटीआई वाले मांग क्या रहे हैं। सबरा JUI मौलाना फजल रहमान की लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, सियासतदानों की खामियों को दूर करना होगा। सियासतदानों को जेल के अंदर नहीं होना चाहिए। मौलाना फजलुर रहमान ने पीटीआई पर एहसान किया और अली अमीन गंडापुर की जबान सुने। अली अमीन कहते हैं, मौलाना के वालिद कहते थे फजलुर रहमान पैसे लेकर मेरी मुखबरी करते थे। बकौल गंडापुर मौलाना पर उनके वालिद भरोसा नहीं करते थे तो हम भी भरोसा नहीं करते। फैसल बाउडर का ट्वीट लिखा, मैंने मौलाना साहब से कहा था ये एहसान फरामोश है, मैं आपसे बगैर मतलब के मिला था। मौलाना साहब आप पीटीआई के हाथों दूसरी बार डसे गए, उम्मीद है तीसरी बार नहीं डसे जाएंगे। हुकूमत ने इलेक्ट्रिक गाड़ियों के चार्जिंग स्टेशंस के लिए बिजली सस्ती कर दी। चार्जिंग स्टेशन का टैरिफ 71 रुपए 10 पैसे से कम करके 39 रुपए 70 पैसे करने का ऐलान। वजीर आजम ने चार्जिंग स्टेशंस के टैरिफ में कमी को खुशाइन करार दे दिया। कहा, इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए बिजली की कीमत में कमी से सरमायाकारों की हौसला अफजाई होगी। वजीर तवानाई अवैस लगारी कहते हैं, चार्जिंग स्टेशन लगाने की इजाजत 15 दिन में मिलेगी। चार्जिंग स्टेशन आप गली मोहल्ले में भी लगा सकते हैं। 18 से 20 लाख रुपए तक में कारोबार हो सकेगा।
ملٹری کورٹس کو تسلیم کرتے ہیں، قانون میں ترمیم کے لیے مخمل میں لگے پیوند کا جائزہ لینا ہے۔ جسٹس جمال خان مندوخیل کے ملٹری کورٹس میں سیویلینز کے ٹرائل کے خلاف اپیل کی سماعت کے دوران ریمارکس۔ وزارت دفاع کے وکیل نے کہا ملٹری کورٹس میں ٹرائل آرمی ایکٹ کے تحت جرم کا ہوتا ہے، سیویلین کے ٹرائل کی بات نہیں ہے۔ 9 مئی کے ملزمان کا ٹرائل ملٹری کورٹ میں ہی ہوگا۔ دہشت گرد گروہ یا مذہب کے نام پر دہشت گردی کا مقدمہ ملٹری کورٹ میں چلے گا۔ آئینی ترمیم کے بغیر بھی ایسے جرائم کا ملٹری کورٹس میں ٹرائل چل سکتا ہے۔ جسٹس نعیم اختر افغان نے کہا 21ویں ترمیم کیس کے فیصلے میں قانون سازی کی نیت کا پہلو بھی دیکھا گیا۔ خواجہ صاحب نے فیصلے کے اس پہلو کو نظر انداز کر دیا۔ جسٹس محمد علی مظہر نے ریمارکس دیے ہم یہاں بیٹھ کر جرم کی نوعیت کا جائزہ نہیں لے رہے، صرف یہ دیکھنا ہے آرمی ایکٹ کی متعلقہ شکیں آئین کے تحت ہیں یا نہیں۔ تقابلی جائزہ بھی دینا پڑے گا۔ ملٹری ٹرائل کے لیے کیا طریقہ کار اپنایا گیا، طریقہ کار میں دیکھیں گے کیا مرضی کا وکیل اور شواہد فراہم کیے گئے۔ سماعت کل تک ملتوی۔ اور انگلش کرکٹر جیمز ونس نے پی ایس ایل کھیلنے کے لیے فرسٹ کلاس کرکٹ چھوڑ دی۔ انگلش بورڈ نے پی ایس ایل کے لیے این او سی دینے سے انکار کیا تھا۔ جیمز ونس ایچ پی ایل پی ایس ایل 10 میں کراچی کنگز کی نمائندگی کریں گے۔ انگلش کرکٹ بورڈ کی این او سی پالیسی کے بعد کھلاڑیوں نے احتجاج کیا تھا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور صدر یو اے ای کے خلاف سوشل میڈیا مہم کی تحقیقات۔ ایف آئی اے سائبر کرائم نے مقدمے میں شہباز گل اور عمران ریاض کو بھی نامزد کر دیا۔ لاہور، مظفر گڑھ اور فیصل آباد سے 3 ملزمان گرفتار کر لیے گئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا عالمی بینک کی جانب سے 20 ارب ڈالر کی یقین دہانی کا خیر مقدم۔ کہا معیشت کی بنیادیں مضبوط کرنے کے لیے آرمی چیف اور رفقا کی کاوشیں قابل ستائش ہیں۔ عالمی بینک اور پاکستان کا 10 سالہ شراکت داری فریم ورک اہمیت کا حامل ہے۔ معیاری تعلیم، بچوں کی غذائیت، موسمیاتی تبدیلی، کلین انرجی، جامع ترقی اور نجی سرمایہ کاری کے فروغ پر توجہ مرکوز کی جائے گی۔ شراکت داری فریم ورک پاکستان کی اقتصادی کاوشوں پر عالمی بینک کے اعتماد کا مظہر ہے۔ آئی ایم ایف کا موجودہ پروگرام آخری ہوگا، اس کے بعد اپنی ترقی کے ماڈل پر توجہ مرکوز ہے۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا غیر ملکی اخبار کو انٹرویو۔ کہا آئی ایم ایف سے بیل آؤٹ کے بعد پاکستان کی کریڈٹ ریٹنگ میں بہتری آئی۔ پاکستان اپنے برآمدی نمو کے ماڈل کو مستحکم کرنے کا خواہاں ہے۔ اقتصادی اصلاحات سے مہنگائی میں نمایاں کمی آئی ہے۔ جو مہنگائی مئی 2023 میں 38% تھی، اس ماہ 3% تک آ گئی ہے۔ تحریک انصاف کا چیف الیکشن کمشنر کے تقرر کے لیے وزیر اعظم سے مشاورت نہ کرنے کا فیصلہ۔ قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے اسپیکر ایاز صادق، سینٹ میں قائد حزب اختلاف شبلی فراز نے چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی کو خط لکھ دیا۔ موقف اپنایا، چیف الیکشن کمشنر کی مدت ملازمت کل ختم ہو رہی ہے۔ نئے چیف الیکشن کمیشن کے تقرر کے لیے پارلیمانی کمیٹی تشکیل دی جائے۔ وزیر اعظم نے انسانی اسمگلنگ میں ملوث افراد کے خلاف کارروائی کی ہدایت کر دی۔ روک تھام کے لیے تمام اداروں کو فعال کرنے کی ہدایت۔ وزیر اعظم کی ایف آئی اے میں افرادی قوت کی کمی فوری طور پر پورا کرنے کی بھی ہدایت۔ انسانی اسمگلنگ کے خاتمے کے لیے اقدامات کے حوالے سے جائزہ اجلاس میں کہا ہوائی اڈوں پر بیرون ملک سفر کرنے والوں کی اسکریننگ کا معیاری نظام قائم کیا جائے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گناپور نے ترقیاتی فنڈز کے استعمال کی مجموعی شرح تسلی بخش قرار دے دی۔ کابینہ اجلاس میں کہا کابینہ اراکین عوامی مسائل کے حل کے لیے متعلقہ ریجنز میں باقاعدگی سے دورے کریں۔ صوبائی کابینہ کے اجلاس میں وزیر اعلیٰ نے کابینہ کے فیصلوں پر عمل درآمد کی مجموعی صورتحال پر اطمینان کا اظہار کیا۔ سیکیورٹی فورسز کا شمالی وزیرستان کے علاقے سپینوام میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن، 4 خوارج ہلاک، ہتھیار، گولیاں اور دھماکہ خیز مواد برآمد۔ آئی ایس پی آر کے مطابق ہلاک خوارج سیکیورٹی فورسز اور شہریوں کے قتل میں ملوث تھے۔
صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم کا 4 خوارج کو جہنم واصل کرنے پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین. کہا قوم دہشت گردی کے خلاف متحد ہے. سیکیورٹی فورسز انسانیت کے دشمنوں کے مذموم عزائم اسی طرح خاک میں ملاتے رہیں گے. Pakistan was never a technical ally of the United States. I mean, there was no treaty of alliance with Pakistan, but certainly over many years, for the last couple of decades. پاکستان امریکہ کا اتحادی نہیں شراکت دار ہے. امریکی قومی سلامتی کے وزیر جان کربی کی بائیڈن انتظامیہ کی خارجہ پالیسی پر پریس کانفرنس. کہا پاکستان سے اتحاد کا کبھی کوئی معاہدہ نہیں تھا. دہشت گردی کے خطرات سے نمٹنے کے لیے پاکستان کے ساتھ شراکت داری رہی ہے. دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے پاکستان کے ساتھ مل کر کام کرنے کا عزم تبدیل نہیں ہوگا.